मोहतरम प्रोफेसर उस्मान खालिद शेखुपुरी साहब तशरीफ़ लाए, हम उन्हें अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं। इनकी एक अजीज़ा पिछले दिनों क़ज़ा इलाही से इंतकाल कर गई हैं। अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए, लवाहिकीन को सब्र जमील अता फ़रमाए। हम इनके साथ इज़हार ताज़ियत भी करते हैं। मोहतरम मुकर्रम उस्ताद मुकर्रम शेख आबिद मजीद साहब तशरीफ़ फरमा है, उनके भी शुक्रगुज़ार हैं। हज़रात गिरामी क़द्र जमीयत असातिज़ा पाकिस्तान तक़सीम कार के एतबार से असरी इदारों के जो असातिज़ा हैं उन पर मुश्तमिल ये तंजीम है, और अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी आवाम मौजूद हैं ये असरी तालीमी इदारों से ही मुंसलिक हैं। और इसमें हमारी खुशकिस्मती है, स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ के असातिज़ा तशरीफ़ फरमा हैं, हम शुक्रगुज़ार हैं। वक्त इंतहाई कम है। मोहतरम प्रोफेसर उस्मान खालिद शेखुपुरी साहब का वक़्त तो पहले था, लेकिन अभी एक दो दिन पहले उनकी अजीज़ा वफ़ात पा गई, इसलिए वो ताख़ीर से तशरीफ़ लाए हैं। लेकिन हम उन्हें दावत ख़िताब में दे रहा हूँ ताकि वो हिस्सा डालने मुख्तसर वक्त में को दो तीन मिनट के लिए मोहतरम प्रोफेसर उस्मान खालिद शेखुपुरी साहब तशरीफ़ लाएँ और कोई एक नसीहत हमें फ़रमा दें ताकि वो आज के इस प्रोग्राम में अमली तौर पर शरीक हो जाएँ। मोहतरम प्रोफेसर उस्मान खालिद शेखुपुरी साहब, सदर जमीयत असातिज़ा पंजाब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल मुद्दस्सिर क़ुम फ़अन्ज़िर वरब्बक फ़कब्बिर वसियाबक फ़तहिर। नहायत ही लायक तकरीम असातिज़ा किराम, मिशन रिसालत से वाबस्ता रुए ज़मीन पर मुअज़्ज़ज़ीन व मुकर्रमीन की जमात और इस कारवान के सालार सदर मोहतरम, हमारे सेक्रेटरी मोहतरम और फैसलाबाद डिवीज़न के काबीना और उसके रूह रवां अहबाब गिरामी, मैं जैसा कि बताया जा चुका, मेरी ताई जान मौलाना ताउर रहमान रहमतुल्लाह अलैह की अहलिया वो कल वफ़ात पा गई थीं, लेट ताख़ीर से पहुंच सका हूँ। उनके लिए ये दुआ कीजिएगा अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। अहबाब गिरामी, जमीयत असातिज़ा पाकिस्तान आपकी वो जमात है जिसको आपकी इंतहाई ज़रूरत है। चूँकि 2-3 मिनट हैं, मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि पूरी डिवीज़न यहाँ मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। हमें मसलक अहले हदीस से वाबस्ता अपने वो अहबाब, वो साथी और रफ़ीक़ कार चाहिए हैं जो अपने मौजूद वक्त में तालिब इल्म के लिए उसके अक़ीदे का, उसके अखलाक का, उसके किरदार का, उसके अफ़कार का ज़िम्मा उठा सकते हों। क़यामत के दिन एक तालिब इल्म जहाँ एक चोर बच्चा अपनी माँ का गिरेबान पकड़ता दिखाई देगा, अल्लाह की कसम है वहाँ एक शिरकिया उमूर में मुलव्विस बच्चा अपने उस्ताद का भी गिरेबान पकड़ने ज़रूर आएगा। वो उस्ताद के जो मुवहिद था, जो पैसे लेता था इस स्कूल से, इस कॉलेज से, इस यूनिवर्सिटी से, इस बात के पैसे कि मैंने इस तालिब इल्म को एक ख़ास सब्जेक्ट पढ़ाना है, ख़ास अंदाज से पढ़ाना है, इस बात के पैसे लेता था। लेकिन ख़ुद मुवहिद था, तौहीद की लौ थी उसके पास सुन्नत की हमीयत भी थी, इल्म भी था। लेकिन कोताही ये कि वो अपनी गफलत के सबब या किसी सबब से तालिब इल्म की उस हकीकी और आखिरी और तवील ज़िंदगी की फ़िक्र न कर सका और इस मामूली और हकीर और आर्जी ज़िंदगी के लिए उसने सारा वक्त सर्फ कर दिया, बड़ी मेहनत की। अल्लाह के यहाँ जब वो बच्चा सवाल करेगा,
اے باری تعالی اس استاد محترم کے پاس توحید تھی، یہ تو جنت میں جا رہے ہیں، میں کیوں جہنم میں جاؤں؟ انہوں نے مجھے نہیں بتایا تھا، مجھے فزکس سمجھا دی تھی، مشکل قوانین ریاضی کے بتا دیے تھے، مجھے مطالعہ پاکستان تو بہت اچھے جغرافیے سے سمجھایا تھا، مجھے دین محمد نہیں بتایا صحیح معنوں میں صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے دل میں یہ تڑپ ہے کہ ہم اپنے اساتذہ کرام تک یہ میسج پہنچائیں۔ آپ جب صبح چلتے ہیں آ کے پیغام لے کر چلیے گھر سے، آپ ایک میسج لے کر جائیے اور اپنی کلاس کو ٹارگٹ کیجئے طلباء کو۔ جہاں بھی اس امت کا ایک فرد ہوتا ہے، اللہ رب العزت کی قسم ہے وہ مشنری ہوتا ہے، وہ عام آدمی نہیں ہوتا۔ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ۔ وہ اللہ اپنے اس مشن میں کیڑیوں سے کام لیتا رہا، وہ ابابیلوں سے کام لیتا رہا، اس کو ہماری حاجت نہیں، ہماری ڈگریوں کی حاجت نہیں تھی، لیکن اگر ہمیں اللہ رب العزت نے اس علم سے نوازا ہے اور رب اکبر نے ہمیں مال و دولت سے بھی نواز دیا ہے، مستقل آمدنیں ہیں، اگر ہم فارغ البال ہو گئے ہیں تو پھر ہم سے میرا خیال یہ بنتا ہے کہ کل قیامت کے دن صحیح طرح سے پوچھا جائے گا کہ تمہارے پاس گھٹنے ٹیک کر بچے بیٹھتے تھے، وہ تو تم سے نمبر لینے کے لیے منتیں بھی کیا کرتے تھے، تمہارے پاس وقت بھی ہوتا تھا، کیوں ایسا نہیں ہوتا کہ تم اس کی عقیدے، اس کے عمل اور اس کے معاملات کی اصلاح کے لیے کچھ وقت صرف کرو اور تربیت کا اہتمام کرو؟ ہم سے سوال ہوگا۔ تو بس یہ ایک سوال ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہیے۔ یہی ہماری جمعیت کا اوڑھنا بچھونا ہے، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کی چھتری تلے یہ پنپتا ہوا خوبصورت پودا یہ آپ سے تقاضا کرتا ہے، اس کی آپ یاری کیجئے، اس کے معاون بنیے، خیر کے اس معاملے میں اس کے دست و بازو بنیے۔ ہمیں آپ کی ضرورت ہے، آپ کے ذریعے سے ہم یہ پیغام پورے عالم میں پھیلانا چاہتے ہیں، ہماری یہ تڑپ ہے۔ اور میں یہاں گزارش کرنا چاہوں گا اپنے اساتذہ کرام، چونکہ میرا وقت ختم ہو گیا، میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آج سے انشاءاللہ ہم یہ تہیہ کریں کہ ہم بھی اس کاروان کا عملی حصہ بنیں گے انشاءاللہ العزیز۔ ہمارے پاس لٹریچر ہے، ہمارے پاس اس فکر کو آگے بڑھانے کے لیے طریقہ کار ہے، ہماری ایک باڈی ہے، اس کا ایک حصہ بن کر اپنا کردار نبھائیے۔ اور یہ بھی درخواست کرنا چاہوں گا کہ یہ زرخیز علاقہ ہے، یہاں سے ہمیں میرے بھائی مولانا طیب معاذ رحمہ اللہ تعالی کے صاحبزادے تشریف فرما ہے، اسی طرح ہمارے فیصل آباد سے موقر احباب مولانا زکریا قصوری حفظہ اللہ تعالی، اور اسی طرح ابو بکر بھائی، دیگر احباب یہاں موجود ہیں، میرے استاد بھی ہیں، شاید آپ احباب کو نہیں پتہ، آج کا یہ جو پروگرام ہو رہا ہے مولانا عبد الرزاق ظہیر صاحب حافظہ اللہ میرے اسی جامعہ میں حدیث کے استاد ہیں، بلوغ المرام میں نے شیخ سے پڑھی تھی، ان کی زیر سرپرستی آپ سب دوستوں، بھائیوں، بزرگوں اور نہایت ہی لائق تکریم احباب سے یہ گزارش ہے، یہ نبوی کام ہے، یہ پلے باندھ لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے اور صحیح سند سے ہے، فرمایا میرے بعد آپ لوگوں کے پاس لوگ سیکھنے کے لیے آئیں گے، وہاں دین کے الفاظ ہیں، اور بلا شبہ جو آپ کے پاس آتا ہے آپ اس کو دین دیجئے۔ فرمایا فَقُولُوا لَهُمْ مَرْحَبًا مَرْحَبًا بِوَصِيَّةِ رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول کی وصیت کے طور پر آنے والوں کو مرحبا مرحبا کہا کرو۔ اللہ کے رسول کی یوں لگائی ہوئی ذمہ داری، اور اس باب کو پڑھیے، اگر احادیث میں اللہ کی قسم ہے اس باب کو پڑھیے جو ایک مدرس اور معلم کی ذمہ داریاں ہیں۔ وہ نبی جس نے کہا انما بعثت معلما، میں ہوں ہی سراپا تعلیم دینے کے لیے ہی بھیجا گیا ہوں، اس نبی نے جو اس ضمن میں تعلیمات دی ہیں، سمجھ آتی ہے کہ جو باپ، جو فیکٹری آنر، جو کوئی دکان کا مالک یا کوئی اپنے نیچے ملازم اولاد یا سٹوڈنٹس رکھنے والا کوئی بھی فرد، اللہ نے ہر بندے کو ہی معلم بنایا ہوا ہے، یوں لگتا ہے۔ تو ہمیں یہ بہت بڑا فریضہ دیا گیا، اس کو نبھانے کے لیے آئیے اللہ تعالی ہم سب کو کٹ جوڑ کر کے مل جل کر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔